के शो में मेट्रो बस तवानाई मंसूबे एलडीए सिटी फाइलें खुल गईं। आज चीमा के खिलाफ दीगर अहम मंसूबों की तहकीकात, महकमों से तफसीलात तलब। नैब का शिकंजा मजीद तंग, ब्यूरोक्रेसी ने सर जोड़ लिए, मुतबादिल हिकमत अमली तैयार। अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा हकायक सनसनीखेज इंकशाफात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सैफान खान। आहद चीमा का मामला क्या करवट लेगा, आहद चीमा की इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक पहुंची है और इसकी इस हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है ये आपको बताते चले। लेकिन इससे पहले कि जो मामला हुआ है वो बेसिकली किस तरीके से एग्जीक्यूट किया गया, उस कॉन्ट्रैक्ट को जिस पर नैब ने उंगली उठाई, जिसके बाद कहा गया कि इस कॉन्ट्रैक्ट की मद में नेशनल एक्सचेकर को नुकसान पहुंचाया गया। ये बड़ा अहम है समझना इस कॉन्ट्रैक्ट को कि एक जेवी यानी एक जॉइंट वेंचर एक जो था कंसोर्शियम जो था जॉइंट वेंचर जो था कासा डेवलपर्स के नाम से, जिसमें 3 कंपनियां स्पार्को कंस्ट्रक्शन, बिस्मिल्लाह इंजीनियरिंग और चाइना फर्स्ट ग्रुप शामिल थे। लेकिन अहम तरीन बात जो दस्तावेजात से इन्वेस्टिगेशन से मैं आपके सामने रखता चलूं और एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड कोट करते चलें क्योंकि फैक्ट्स की बात होती है यहां पर और फैक्ट्स के साथ ही हम आपको प्रोग्राम में आगाही देते हैं। ये 14 अरब रुपए का कॉन्ट्रैक्ट विच वाज गिवन टू एमएस लाहौर कैसा डेवलपर्स, अ जॉइंट वेंचर ऑफ 3 फर्म्स कंपनीज, जिस तरह मैंने कहा बिस्मिल्लाह इंजीनियरिंग, स्पार्को कंस्ट्रक्शन एंड चाइना फर्स्ट ग्रुप। It in the said joint venture consortium, Bismillah Engineering Services was a C4 class company. C4 class company थी Bismillah Engineering, had 90% shareholding and was not eligible to the contract as its maximum limit of contract was 150 million. एक C4 क्लास कंपनी थी जिसका 90% शेयर था इस जेवी में, इस जॉइंट वेंचर में, जिसको ये कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया गया। इन तफसीलात पे मजीद जाते हुए नैब की इस इन्वेस्टिगेशन में कहा गया कि दैट द अक्यूज अवॉर्डेड यानी आहद चीमा अवॉर्डेड कॉन्ट्रैक्ट टू एमएस लाहौर कैसा डेवलपर्स ऑन 24 मार्च 2015 2015-24 मार्च अंडर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, और उसका एक एक्ट है पीपीपी एक्ट 2014 एज पर सेक्शन 14 और वो तमाम चीजें। और इसमें कहा गया जी कि the accused violated the rules and provided illegal benefits to render illegal benefit to the accused persons। अब इसमें अहम तरीन बात यह है कि एक्सचेकर को जो नुकसान हुआ वो तो अपनी जगह, लेकिन इस इन्वेस्टिगेशन के अंदर बड़ा अहम पहलू ये है क्योंकि हमने वो अकाउंट की भी तफसीलात निकाल ली है कि जिनके जरिए पेमेंट्स हुई थी, जो मुबैना तौर पे आहद चीमा ने जिसके जरिए 32 कनाल जमीन खरीदी, क्योंकि इस अहम तरीन बात में पब्लिक एट लार्ज का नुकसान हुआ। क्योंकि ये सुने बड़ा अहम बात है कि द अफोरसेड एक्ट ऑफ अक्यूज्ड हैज कॉज्ड लॉस टू नेशनल एक्सचेकर as the contractor willfully failed to even initiate the Ashiana Iqbal project. Since last 3 years, almost 61,000 poor applicants submitted 60 million approximately, तकरीबन 6 करोड़ रुपए, 61,000 पार्टिसिपेंट्स ने 6 करोड़ रुपए जमा कराए। और इसके अलावा गवर्नमेंट इनकर्ड एन अमाउंट ऑफ 190 million 19 करोड़ रुपए, एंड द कॉन्ट्रैक्टर also caused loss in form of liquidation charges of around 455 million rupees। ये तो नुकसानात की फहरिस्त है। हुकूमत का नुकसान 190 मिलियन, जो लोगों ने जो आम पुअर एप्लीकेंट्स, नैब की इन्वेस्टिगेशन कहती है पुअर एप्लीकेंट्स, उन्होंने अगर 61,000 गरीब लोगों ने ये जो शहबाज शरीफ साहब ने इश्तिहारी मुहिम चलाई थी इस बुनियाद पर अगर जमा कराए थे पैसे 61,000 लोगों ने, तो वो गरीब लोग थे, उनको नुकसान हुआ, उनका जो पैसा था वो फंसा। उसके अलावा सरकार का नुकसान अलग हुआ और उससे जो लिक्विडेशन चार्जेस हुए वो अलग हुए। इस पूरी अहम तरीन सूरत हाल में जिस तरह मैंने कहा कि जो प्रॉपर्टी 32 कनाल की है उसका भी जिक्र नैब की इन्वेस्टिगेशन में आगे होता है। आज प्रोग्राम में आपको इंक्वायरी ऑथराइजेशन लेटर भी दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले एक और अहम दस्तावेजात आपके सामने रखता चलूं, और ये जो दस्तावेजात है ये आहद चीमा के एसेट से मुतल्लिक है। और ये आप अगर उसकी जो एसेट लाइबिलिटी स्टेटमेंट है, लेटेस्ट स्टेटमेंट है, और वो हमने हासिल की है, उसमें 21 प्रॉपर्टीज का जिक्र आ रहा है। और इन 21 प्रॉपर्टीज में एग्रीकल्चर लैंड है, इसमें एग्रीकल्चर लैंड है 134 कनाल की एक एग्रीकल्चर लैंड है, 20 कनाल की एक एग्रीकल्चर लैंड है, 13 कनाल की एक एग्रीकल्चर लैंड है। इसमें 3 और प्लॉट्स हैं। इसके अलावा कैश की अगर बात की जाए, बॉन्ड्स की बात की जाए और शेयर्स की बात की जाए तो 105 मिलियन शेयर हैं। एनुअल एक्सपेंडिचर, इसकी जो एनुअल स्टेटमेंट है जो हम आप दिखा भी रहे हैं स्क्रीन में, इसमें तकरीबन इसके पर्सनल एक्सपेंसेस जो 8.4 मिलियन 84 लाख रुपए बनते हैं,
اور سالانہ جو آمدنی ہے وہ 24 ملین یعنی تقریباً 24 ملین 2 کروڑ 40 لاکھ روپے سال کی بنتی ہے. آج چیمہ کے پاس 21 ایسٹس ہیں اور ان ایسٹس کے بارے میں ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ ان کو منجمد کرنے کے لیے نیب آگے کاروائی قانونی طور پر بڑھائے گا. تو یہ اس کے ایسٹس کی ڈیٹیل ہے. ایک بیوروکریٹ جو کہ 18 جس طرح سے ڈپٹی سیکرٹری پھر اس کا ڈی سی او لاہور اور پھر ترقی کرتے رہے. 24 ملین ان کی سالانہ آمدنی ہے, 80 لاکھ سے زیادہ ان کے ایکسپینڈیچرز ہیں سال کے, 21 ان کی پراپرٹیز ہیں اور یہ تو وہ ہیں جو ڈکلیئرڈ ہے ماشاءاللہ سے. پتہ نہیں اور کتنی ہو, کیونکہ اگر انہوں نے ڈکلیئر کی ہوئی ہیں تو وہ لیجیٹیمیٹ ان کی لیگل رائٹس ہیں. اگر اس کے علاوہ اور بھی ہیں تو اس کی بھی پتہ نیب لگا رہا ہے. ان کو منجمد کرنے کی بات ہو رہی ہے. پروگرام میں کچھ اور اہم ترین معاملات اس انویسٹیگیشن سے منسلک, کیونکہ اس کے بعد اور کون سی فائلیں کھل گئی ہیں یا کھلنے جا رہی ہیں یہ بھی بتائیں گے. ہمارے ساتھ پینلز بھی موجود ہوں گے, ایکسپرٹس موجود ہوں گے, نیب کے قوانین پر بھی بات ہوگی. اس بریک کے بعد میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب میں اہم ترین سوالات اٹھا رہے ہیں اور آج چیمہ کے حوالے سے ہونے والی اب تک کی کاروائی کیا ہے یہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. اب ایف بی آر کے ریکارڈز اس کے 21 ایسٹس کی ڈیٹیل بتا رہے ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی آپ کو بتایا کہ کس طرح 61,000 ایپلیکنٹس تھے جنہوں نے وہ ایڈ جو خادم اعلیٰ نے اخبارات میں دیے, ٹی وی چینلز پہ اربوں روپے خرچ کیے اشتہاری مہم میں, اس کے بعد اپنا پیسہ غریب افراد نے ڈالا اس اسکیم کے اندر. اور اس کا بھی ذکر نیب کی انویسٹیگیشن رپورٹ میں موجود ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب جو کہ سابق ڈائریکٹر انویسٹیگیشن نیب ہیں, میرے ساتھ لاہور سے ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. جنرل ریٹائرڈ صاحب جو کہ سینئر تجزیہ نگار ہیں, دفاعی اور سیاسی دونوں امور پر گہری نظر رکھتے ہیں. ہمیں جوائن کریں اسلام آباد سے بحث شاہدہ جمیل صاحبہ جو کہ کراچی میں ہمارے ساتھ موجود ہے, معروف ماہر قانون ہیں, ہمیں جوائن کر رہی ہیں اسٹوڈیوز میں. فاروق حمید صاحب آپ کی طرف پہلے سر میں اس لیے آنا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ کی سٹوری میرے سامنے ایک ہے, اس میں آپ نے ذکر کیا ہے کہ آج چیمہ کی جان کو خطرہ ہے اور اس کا کھانا بھی نیب خود دے رہی ہے. اسی لیے رینجرز کو بلایا گیا ہے کہ پولیس کیونکہ ماتحت ہے پنجاب حکومت کے. تو سر اس کی تفصیلات کیا ہے فاروق صاحب؟ کیا آج چیمہ کو کوئی مار سکتا ہے, یہ آپ کو خطرہ ہے, کیا آپ کو اطلاعات ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. جی بالکل, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج چیمہ جو ہے ایک بڑا امپورٹنٹ پرسنالٹی ہے کیونکہ وہ شریف فیملی کا فرنٹ مین ہے. وہ تمام راز و نیاز وہ سارے جانتا ہے. اس نے بہت کچھ جو ہے انفارمیشن نیب لاہور کو دے دی ہے, اس کے لیپ ٹاپ سے ویسے انویسٹیگیشن میں, اور اس کے موبائل اور یہ تمام چیزیں, اور جو منی ٹریل ہے اس نے سب کچھ چیزیں بتائی ہیں. تو لہٰذا دیکھیں ایسے واقعات میں آپ کو معلوم ہے کہ پھر جان کو خطرہ تو ہو سکتا ہے, کیونکہ اس سے پہلے کہ وہ ایک کوئی اپنا اپروور بن جائے یا وعدہ معاف گواہ بن جائے اور شریف فیملی کی مزید مشکلات کے اس میں اضافہ ہو جائے, تو دیکھیں نا پاکستان میں تو بہت کچھ ہوتا ہے, آپ کو معلوم ہی ہے. تو لہذا یہ صحیح بات ہے کہ جو رینجرز کو بلایا گیا ہے کہ اس کی بھی پروٹیکشن ہو, اپنا اس کے ذریعے سیکیورٹی کے پریمیسز کی ریکارڈ کی. دیکھیں ایک چیز, اس کے ذریعے جو ترک کمپنیوں کے ساتھ معاہدے, چینی کمپنیوں کے ساتھ معاہدے ہیں, فیصل آباد کے کانٹریکٹس ہیں, ملتان میٹرو, یہ وہ تمام بھی نیب پہنچ گئی ہے ان تک. جی بالکل, دیکھیں نا آج فیصل آباد میں نیب کے جو ذیلی دفاتر ہیں انہوں نے وہاں پہ جو بڑے میگا پروجیکٹس ہیں ان کی چھان بین شروع کر دی ہے. ملتان کے اندر 31 سے بلکہ 3 درجن کے قریب جو ہیں جو سرونگ آفیسرز ہیں, ڈی سی سے لے کے نیچے تک, جن کا تعلق رہا ہے اپنا ملتان میٹرو سے, ان کو بلا لیا گیا ہے. لیکن اس میں جو ایک بڑی ڈرامیٹک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ فیصل سبحان جس نے ملتان میٹرو پروجیکٹ میں جو اس کی کمپنی تھی, جو کہ اس نے چائنیز کے سامنے اقرار کیا تھا, اعتراف کیا تھا کہ یہ شریف فیملی کی فرنٹ کمپنی ہے, وہ سین سے غائب ہو گیا. تو دیکھیں یہ ظاہری بات ہے, پنجاب پولیس شریف فیملی کے ڈائریکٹلی انڈر کمانڈ ہے, ان کے انفلوئنس میں ہے. تو وہ تو جو وٹنسز ہیں ان کو ہراساں کر سکتی ہے, ان کو تھریٹن کر سکتی ہے. اور یہ لوگ جو پکڑے جا رہے ہیں, جو مزید میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, میری اسسمنٹ یہ ہے کہ اس ہفتے آنے والے دنوں میں جیسے جیسے جو اسکوپ آف انویسٹیگیشن ہے, جو لوگ پکڑے جا رہے ہیں وہ مزید بتاتے جائیں گے, اس میں اور لوگ نیٹ میں آتے جائیں گے, تو ظاہری بات ہے لوگوں کی جان کو خطرہ تو ہو سکتا نا. صحیح, یہ بڑا اہم پہلو ہے کیونکہ جناب جوشی صاحب نیب کو متاثر یا انڈر انفلوئنس لانے کے لیے پین ڈاؤن اسٹرائک, احتجاج, یہ سب ہو رہے تھے, لیکن نیب تو کو فرق نہیں پڑا کوئی. نیب نے تو اس کے بعد شاہد شفیق کو اریسٹ کیا, اور اب فیصل آباد
آج ہم اس کی اطلاعات سن رہے ہیں کہ وہاں پر معاملات کھلیں اور دیگر جو آج چیمہ کہے جا رہا ہے وہ تمام معاملات سامنے آتے جا رہے ہیں، تو نیب رک نہیں رہی ہے جنرل صاحب. جو اسٹریٹجی ان کی ہے وہ فیل ہو گئی ہے، اس کا مطلب جو انہوں نے پی ایس کے ساتھ مل کے بیوروکریسی کے ساتھ مل کے مرتب کی تھی. نہیں، میرا خیال ہے کہ یہ ابھی بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ابھی اسٹریٹجی ان میں کچھ چیزیں ہیں جو کریں گے. دیکھیں ان کے 2 اقدام تھے جو فیل ہو چکے. جو میری اطلاع ہے اس کے مطابق ان کا خیال تھا کہ اریسٹ ہونے سے پہلے ہی اگر کوئی خطرات بڑھتے ہیں تو احد چیمہ کو ملک سے باہر بھیج دیا جائے، وہ چھٹی چلا جائے اور پھر بعد میں اس کی کوئی وہاں اپوائنٹمنٹ وغیرہ کرائی جا سکتی ہے. جس طرح کے ماڈل ٹاؤن کے قتل عام کے کیس میں بہت سارے جو مین کیریکٹرز تھے وہ ملک سے باہر ہیں، ان کو بڑی بڑی لوکریٹو اپوائنٹمنٹس دے دی گئی ہیں. دوسرا یہ تھا کہ غالباً وہاں پہ پروونشل اسمبلی کے ایک ممبر کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ وہ بلوا کرا دے، وہ وہاں پہ لوگوں کو جمع کر کے نیب کے اوپر اٹیک کرا دے، نیب کے آفس پہ، اور ریکارڈ وغیرہ جلا دیا جائے وہاں پہ، جب جیسے رائٹس میں ہوتا ہے. اب یہ جب چیزیں سامنے آئیں یا انٹیلیجنس نے ان کو کچھ انفارمیشن دی تو میرا خیال ہے کہ ایز اے پریکاشنری میئر ایک تو انہوں نے کسٹڈی میں لے لیا احد چیمہ کو، جس سے کہ انویسٹیگیشن بھی شروع ہو گئی کیونکہ وہ پہلے انویسٹیگیشن میں شامل نہیں ہو رہا تھا. دوسری طرف یہ ہوا کہ رینجرز کو طلب کیا گیا اور رینجرز نے پروٹیکشن دے دی کیونکہ پنجاب پولیس سے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ پروٹیکشن دے گی. تو اب چیز یہ ہے کہ یہ اسٹریٹجی تو ہو گئی ناکام، واویلا مچایا، ہڑتالیں کرائیں، اس کا ریئیکشن الٹا برا ہوا کیونکہ عوام میں یہ تاثر بڑھ گیا کہ ضرور کوئی ایسی چیز ہے جو ہاتھ شہباز شریف صاحب کی گردن تک پہنچ رہا ہے جس کی وجہ سے وہ یہ سارا کچھ کرا رہے ہیں. ورنہ تو حکومت اپنے ہی خلاف ہڑتالیں نہیں کرواتی، نہ ہی حکومت جو ہے وہ ہڑتالیں ہو جائیں تو ان کو کچلنے سے گریزاں ہو. یہ چیز واضح تھی کہ ان کے اپنے ملوث ہونے کے کچھ نشانات موجود ہیں. اب صورتحال یہ ہے کہ جو نئی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے اس میں یہ ہے کہ پریزیڈنشل آرڈیننس آ سکتا ہے جس کو بعد میں پارلیمنٹ میں پاس کروایا جائے اور اس آرڈیننس کے تحت ایسی شکیں شامل کی جائیں نیب کے لاز میں جہاں نیب کو بھی دستوپا کیا جائے اور احد چیمہ کو وہاں سے نکلوا لیا جائے. اچھا، اس کھیل میں پوری کوشش کی جائے گی کہ پیپلز پارٹی اور لوگ شامل ہوں اور اس کی پاسبلٹی موجود ہے کیونکہ جہاں جہاں کرپٹ عناصر ہیں وہ پارلیمنٹ میں ساتھ دیں گے اور الٹیمیٹلی اس کو قانون کی شکل دے دی جائے گی. سو یہ نئی آگے نئے سٹیپس ہیں جن کی طرف بڑھا جا رہا ہے. یہ آپ نے بڑی میرا اپنا خیال ہے کہ اس میں جی بڑی امپورٹنٹ بات بتائی ہے. اس سے پہلے شاہدہ صاحب احتیاط کی ضرورت ہے. جی قانونی میں نقطہ نظر لوں، مجھے یہ جو بھاگنے والی آپ نے بات کی ہے کہ وہ نکلنے والا تھا اس ملک سے، فاروق حمید صاحب آپ کی بھی اطلاعات ہیں اس بارے میں؟ کیونکہ جنرل صاحب نے جو کہا، اور میری اطلاعات یہ کہ کوئی واٹس ایپ کال کی تھی اس نے، کوئی اس کال تک پتا چلا کہ یہ بھاگنے والا ہے 24 گھنٹے بعد، ایسا کوئی چکر تھا؟ جی بالکل، ہماری خبر یہی ہے، اطلاع بھی یہی ہے کہ یہ ان کا پورا پلان تھا ملک چھوڑنے کا، لیکن نیب کو اپنے ذرائع سے بہت، کیونکہ وہ پوری سرویلنس کر رہے تھے، ان کا اپنے ایک انٹیلیجنس کا نظام ہوتا ہے نیب کا، آپ کو معلوم ہے، تو وہ ان کو معلوم ہو گیا تب تک ذرائع سے کہ جی ہی از اباؤٹ ٹو لیو دا کنٹری. تو اس سے پہلے کہ وہ ملک چھوڑ کے چلا جائے اور انویسٹیگیشن ادھوری رہ جائے، اور اس میں جس طرح ماڈل ٹاؤن کیس میں ہوا تھا، انہوں نے کافی پولیس افسر جو امپورٹنٹ تھے ملزم، ان کو انہوں نے ملک سے باہر دوڑا دیا تھا اور وہ 2-3 سال باہر رہے اور ظاہری بات اس کی وجہ سے کیس افیکٹ ہوا. تو یہاں پہ میرے خیال بڑی بروقت کارروائی کی ہے نیب لاہور نے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، دیکھیں یہ نیب لاہور کی جو ڈی جی ہے نا، یہ پہلے ڈی جی کے پی بھی رہے ہیں اور یہ 2000 سے نیب میں آئے ہوئے ہیں. ان کو تقریباً 19-20 سال ہو گئے نیب میں. نہایت تجربہ کار، ایماندار اور افسر جس کو بہت تجربہ ہو گیا ہے یہ بڑے میگا سکیمز کا اور یہ اس قسم کے کیسز کا. تو آپ دیکھ لیں ان کو ایک تو وہ دوسروں کے ذہن میں رینجرز والی بات آئی کہ جناب ایسے اہم ملزم اگر ہو تو اس کے لیے پھر سیکیورٹی اور یہ تمام جیسے خطرات ہیں تو رینجرز کو کال ان کیا جائے، تو انہوں نے رینجرز کو بنا لیا. ٹھیک ہے شاہدہ صاحب، یہ جو ایسٹ ڈیٹیلز ہم دکھا رہے ہیں اس وقت ان کی احد چیمہ صاحب کی، اس میں 21 پراپرٹیز ہیں ان کی، اور یہ بیرون ملک اور اس کے علاوہ اور پتہ نہیں کتنی ہو جو انہوں نے ڈکلیئر نہیں کی ہوں. ایک ویلیویشن، ایک بیوروکریٹ جس کی آپ سٹرکچر، سیلی سٹرکچر ہو، جس طرح سے انہوں نے ترقی کی ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ پنجاب کے اندر ترقی کا راز یہ ہے کہ آپ وفادار ہونے چاہیے حکمرانوں سے، اور آپ اگر وفادار ہیں، وہ سندھ میں بھی ہے، تو آپ کی ترقی جلدی ہوتی ہے، آپ کو عہدے جلدی ملتے ہیں، آپ 16 گریڈ میں رہ کر بھی 18 گریڈ کے کام کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں ہے وفادار تو پھر آپ 18 گریڈ میں رہ کر بھی 16 گریڈ کے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو شاہدہ صاحب یہ ایسٹ ڈیٹیلز اور یہ تمام چیزیں، اس پر قانونی طور پر کیا آگے ہو سکتا ہے معاملہ؟
دیکھیے یہ بالکل نیب کے جورسڈکشن میں آتا ہے، کیونکہ اس کے اندر واضح طور پہ لکھا ہوا ہے نون سورسز آف انکم. آپ کو ثابت بھی کرنا ہے کہ یہ جتنی چیزیں آپ کے ہاتھ میں آئی ہیں، آپ کی جو اثاثے ہیں، یہ کہاں سے کمایا آپ نے، یہ پیسے کیسے آئے جس سے آپ نے خریدا. اگر آپ کی تنخواہ اور آپ کے امارات اس سے زیادہ ہوں تو پھر تو آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں، لیکن اگر اتنی کم ہو کہ پھر اس کو ثابت کرنا کہ یہ کیسے آپ نے خریدا، کہاں خریدا، اور پھر جن طریقوں سے اس کو حاصل کیا گیا اس کی ٹریل بھی آتی ہے. جب آپ اتنے میگا سکیمز اور میگا چیزوں کے اندر آپ دیکھتے ہیں، کاغذات کھولتے ہیں، تو اس میں آپ کو نظر آتا ہے کہ ان کی دستخط ہے، ان کی مدد ہے. مگر ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ سارا کرپٹ سسٹم گروپ جو ہے یہ اکیلے نہیں کام کرتا ہے، اس کے پیچھے بہت بڑے لوگ ہوتے ہیں، سب ایک دوسرے کو سپورٹ دیتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیے گا جیسے ان کو پکڑا گیا تو فوری طور پہ اس کا ریئیکشن آیا پنجاب میں، کیونکہ دوسرے لوگ بھی انوالوڈ ہیں. اگر یہ آپس میں بٹوارا نہیں کریں گے، دوسروں کو مدد نہیں کریں گے، تو نتیجہ ایک دوسرے کی سپورٹ بھی نہیں کریں گے. تو ایک قسم کا کلیپٹوکریسی کا سسٹم آ گیا کہ چوری بھی کرو اور پار میں بھی رہو. تو یہ جو سسٹم آ گئی ہے، اب ظاہر نیب جو ہے جس کے پاس یہ اختیار ہے، اگر وہ صحیح طریقے سے چلایا جائے تو وہ بہت کچھ کر سکتی ہے اور کر رہی ہے. جی صحیح. تو مطلب یہ ایسٹس یعنی اب نیب آگے منجمد کر سکتا ہے ان کے جو بھی ڈیٹیلز اور یہ بھی میں کہتی چلوں کہ یہ عام طور پہ دنیا میں ہے کہ جو بڑا کرٹیکل وٹنس بنتا ہے جس کے بنا پہ اور بھی بہت سے لوگ پھنس سکتے ہیں، تو عموماً اس کے جان کو خطرہ ہوتا ہے. یہ بہت دفعہ دیکھا گیا ہے تاکہ دوسرے لوگوں کے ہاتھ اور ان کی انگلیاں نظر نہ آئیں. اور اسی لیے رینجرز کو بلایا گیا. اسی لیے رینجرز کو بلایا گیا کیونکہ وہ بالکل دوسرے ہیں. پولیس جو ہے وہ خود بھی ان لوگوں کے ساتھ فاروق صاحب تو کہتے ہیں کہ نیب کھانا بھی خود دے رہی ہے کیونکہ انہیں خطرہ ہے کہ کوئی اور آفیشل پنجاب گورنمنٹ کا کھانا نہ دے. اس تک ہر قسم کی چیز ہو سکتی، کھانا ہو سکتا ہے، دوائی سے ذریعے سے ہو سکتا ہے، یا گیس ہو سکتی، کسی طرح سے ایکسیس اس کو مل جائے، بم پھٹ سکتا ہے، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. بڑے اہم پہلو ہیں. ایک بریک کی طرف ہمیں بڑھنا ہے اور آپ کو بریک کے بعد یہ جو پورا جوائنٹ وینچر ہے کیسا ڈیولپرز کا، اس کے بارے میں نیب کی انویسٹیگیشن رپورٹ میرے سامنے کیا کہتی ہے، یہ کس طرح سے 90%، 9% اور 1% یہ کس طرح کی شیئر ہولڈنگ تھی جس کو چھپا کر بسم اللہ کنسٹرکشن کو یہ کانٹریکٹ دیا گیا، جس کے بعد شاہد شفیق کی بھی گرفتاری ہوئی ہے. آگے ندیم ضیاء کون ہے، مطلب بہت سے معاملات ہیں. بڑے اہم پہلو اجاگر کریں گے اس بریک کے بعد میرے ساتھ. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب، جہاں پر احد چیمہ کی انویسٹیگیشن کے حوالے سے اہم ترین انویسٹیگیشن جو اب تک ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے چل رہے ہیں. جو کانٹریکٹ ہے جے وی جس کو دیا گیا، جس میں بسم اللہ کنسٹرکشن ایک C4 کلاس کمپنی ہے نیب کی انویسٹیگیشن رپورٹس کے مطابق، جس کو یہ کانٹریکٹ نوازا گیا اور اس میں 9% شیئر جو تھے وہ اسپارکو کنسٹرکشنز اور اس کے علاوہ 1% شیئر اس چائنا فرسٹ گروپ کا ہے، جس میں 90% بسم اللہ کنسٹرکشن. لیکن شو جو ہے اس پر دوسری کمپنیوں کر کے بسم اللہ کنسٹرکشن کو دیا گیا. اس کی لمٹ 150 ملین تھی، نیب کی انویسٹیگیشن رپورٹ میں لکھا ہے. اس لیے یہ سب کیا گیا اور اسپیسیفکس کو اگنور کیا گیا بسم اللہ کنسٹرکشنز کے یہ ایوارڈ ریوارڈ کرنے کے لیے. ہوا کیا، یہ آپ کے سامنے رکھتے چلے کیونکہ یہ جو زمینوں کے کاغذات ہیں جس میں زمینیں الاٹ ہوئی ہیں، ان زمینوں کے کاغذات کے مطابق جیسے 61,000 لوگوں نے پروسیسنگ فیس دی ان ایڈز کی بنیاد پر. احد چیمہ صاحب کے اکاؤنٹ یعنی احد چیمہ صاحب نے جو زمین خریدی نیب کی انویسٹیگیشن کے مطابق جو آشانے قریب 3 کروڑ 25 لاکھ کی یہ زمین تھی، اور اس میں سے 3 کروڑ روپے جو پیسے دیے گئے وہ پیراگون کے سی او کے اکاؤنٹ سے پے کیے گئے. 25 لاکھ روپے احد چیمہ کے اور 3 کروڑ روپے پیراگون کے سی او کے اکاؤنٹ سے پے کیے گئے. مبینہ طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اماؤنٹ جو 3 کروڑ کی تھی یہ دراصل کک بیکس تھے. اکاؤنٹ نمبر بھی میرے پاس موجود ہے الائٹ بینک کا جس کے ذریعے پیمنٹ کی گئی. اور یہ زمین جو خریدی گئی یہ احمد سعود، ان کے بھائی، ان کی بہن احد چیمہ اور احد چیمہ کے اپنے نام اور ان کا ایک کزن احمد حسن، ان 4 کے نام پر یہ زمین ٹرانسفر کی گئی. یہ جو اس پر اہم ترین معلومات ہے جو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. جنرل امجد شعیب صاحب، سر یہ تو بہن بھائی کزن کیا ہو رہا تھا یہ صوبہ پنجاب میں، یہ زمینوں کی اور یہ ایک کمپنی کو 90% اسٹیکس اس کے بنا دیے جس کے 9% تھے، کیا ہو کیا رہا تھا، یہ کس طرح سے ہو رہا تھا؟ 3 کی اور زمین کی مالیت اب 64 کروڑ ہے، مجھے پتا چلے مارکیٹ ویلیو جو 3 کروڑ میں خریدی تھی. دیکھیے وہ اس وقت بھی زمین کی قیمت کم لگائی گئی جی، کیونکہ آپ کہیں اور ان کو فائدہ پہنچا رہے تھے، لہذا یہاں پہ یہ
कीमत इंडिकेट की गई। असल में ये किस्सा जो है ये 14 अरब रुपए का है। आपने जिक्र किया कि 15 करोड़ से ज्यादा का कॉन्ट्रैक्ट ये कंपनी ले नहीं सकती थी, लेकिन इसको 14 अरब रुपए का कॉन्ट्रैक्ट इसको सौंप दिया गया। अब लाजमी बात है कि जो अरबों में कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उनमें जो माल उड़ाया जाता है वो भी अरबों में होता है, और वो सारा कोई अहमद चीमा तो नहीं खा गया, वो लाजमन और लोगों की जेबों में भी गया है। और इंडिकेशंस जो हैं जिस तरह पंजाब गवर्नमेंट ने रिएक्ट किया है उससे नजर आता है कि ये पैसा हाईएस्ट लेवल तक ट्रेवल करके गया है, और तभी वहां पे बहुत ज्यादा कोहराम मचा और इसके ऊपर इतना ज्यादा रिएक्शन आया, इतना बुरा रिएक्शन आया जो कभी तवक्को नहीं की जा सकती थी कि एक ब्यूरोक्रेट जिसके ऊपर खुद इल्जाम हो इसका रिश्वत का या मिसअप्रोप्रिएशन का या किकबैक्स का, तो उसके दिफा के लिए हुकूमत पूरी खड़ी हो जाए और वो कहे कि जी इसके पकड़े जाने से हमारा सारा निज़ाम ही दरम बरम हो गया है। तो वो मैं समझता हूं कि ये एक इंडिकेशन थी। अब दूसरी तरफ ये है कि जितनी भी जमीनें इस तरह कब्जा की जाती, क्योंकि पाकिस्तान में जमीनें कब्जा करने का कारोबार बहुत ज्यादा है और जमीनें जो हैं ये बड़े कम कीमत पे लेके तो इनको बहुत बड़ी कीमतों पे बेचा जाता है। जहां पे कॉलोनीज बनती हैं, जहां पे हाउसिंग सोसाइटीज आ जाती हैं, वहां वो जमीनें सोना उगलना शुरू कर देती हैं। चुनाचे इसका एक आदमी जिसकी अपनी आमदन इतनी है नहीं कि वो ये जमीनें खरीदे और उसने किकबैक्स में ली हों, तो इसके लिए जरूरी है कि वो फ्रंटमैन रखे या बेनामी पे खरीदे। वो अपने नाम पे खरीदे तो लाजमन उसका केस फौरन सामने आ जाएगा। लेकिन ये है कि जब तहकीकात होती हैं तो नैब बड़ा मेथोडिकली तहकीकात करते हैं और वो किसी आदमी से तहकीकात करने से पहले काफी खोज निकालते हैं, खोज लगाते हैं, लोगों से दाएं बाएं पता करते हैं और उनके पास काफी इंफॉर्मेशन होती है। जब हाथ डाला जाता है जी, तो फिर वो कन्फ्रंट करते हैं कि जी आपकी बहन के नाम ये कैसे चले गई या भाई के नाम कैसे चले गई, तो बिलाखिर आदमी कजन का नाम बताना शुरू करता है जी। तो मेरा ख्याल है कि यही सूरत हाल आज हमें अहमद चीमा के मामले में नजर आ रही है। अच्छा जैन साहब, लेकिन ये तो पूरा मामला है सबके अब आ गया। इसके अलावा क्योंकि आज चीमा ने जो कह रहा है उसकी बुनियाद पर जो आगे मामला बढ़ रहे हैं, क्योंकि एलडीए सिटी में भी एग्जैक्टली यही केस है पूरा, उधर भी यही ग्रुप है, यही पूरा मामला है, वो भी एग्जैक्टली सेम रेप्लिका क्या है वो, मतलब वो अलग है। देखिए ये शख्स जो है ये कई सालों से शहबाज शरीफ साहब इसको पैटर्नाइज कर रहे थे और उनके साथ काम कर रहा था। और इस आदमी से पूछा जाए कि तेरे पास क्या कोई अलादीन का चिराग है कि हर प्रोजेक्ट तुझे सौंप दिया जाता है। 100 के कायद-ए-आज़म सोलर पार्क भी इसको पकड़ा दिया गया। उसमें पहले इल्जामात हैं कि कायद-ए-आज़म सोलर पार्क जो है एक नाकाम मंसूबा है और उसमें से भी पैसा फिल्टर हुआ है। तो लाजमन जो एलडीएसिटी की बात आप करते हैं, ये कोई मेरा ख्याल है कि इतने अरसे से जो एक खिदमत गुजार काम चला रहा था खुफिया तरीके से, उसको पकड़ाते गए हैं और आज लाजमन हाईएस्ट लेवल पे परेशानी है इन चीज़ों की, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई चीज़ें निकलेंगी और ये शख्स जो है अगर उसको नजर आया कि मैं ही मारा जा रहा हूँ अकेला, तो फिर वो बताना शुरू करेगा बाकी लोगों के बारे में। अच्छा जैसे ये आपने कहा कि एक एमपीए को भी कहा गया, टास्क दिया गया था कि वो फसाद वगैरह कर दे, वो प्लान है अभी भी ऑन कार्ड्स है? कौन है, अगर आप नाम अगर मुनासिब समझते हैं? ये मिनिस्टर है कोई, कौन है जी? नाम मेरे ज़हन में नहीं है। अच्छा। लेकिन ये मुझे लाहौर से इत्तला मिली थी, लाहौर नैब के सोर्सेज से, क्योंकि मैं अपसेट हुआ जब मुझे पता चला कि वहां पे रेंजर्स को बुलाया गया। ये चैनल 24 ने खबर दी जी। तो मैं अपसेट था और मैंने इस पे पूछना शुरू किया कि ये किसके हुक्म पे और क्यों गए, कैसी कोई ऐसी जरूर, क्योंकि ये थोड़ा सा वाकया आम मामूलात से हटके था। तो मुझे पता चला कि उनको इंटेलिजेंस ने इंफॉर्मेशन दी है, उनकी अपनी इंटेलिजेंस ने, कि कोई एमपीए है जिसको टास्क दिया गया है कि वो लोगों को इकट्ठा करके तो वो लफंगे वगैरह लेके जाए, जाके वहां बलवा करा दे। तो हो सकता है वो ना जाता या जाता तो पकड़ा जाता, लेकिन ये है कि इन्होंने एहतियाती तौर पे एहतियातन ये कदम उठाया कि रेंजर्स के जरिए इन्होंने अपने लिए सिक्योरिटी हासिल कर ली और रिकॉर्ड जो था उसकी भी सिक्योरिटी रेंजर्स के हवाले कर दी। अच्छा। अब रिकॉर्ड जो है वो गालिबन रेंजर्स की सुपुर्दगी में है और वो उसको अपनी हिफाजत में रखे हुए हैं। शायद साहब ये आपने देखा, क्योंकि जमीनें जिस तरह हुई हैं, ये पेमेंट 3 करोड़ 25 लाख की, अब ये मालियत इस प्लॉट की 64 करोड़ रुपए बताई जा रही है। 3 करोड़ रुपए एक पैरागॉन के सीईओ के अकाउंट से जाते हैं, जिसको मुबैना तौर पे किकबैक कहा जा रहा है। अकाउंट नंबर, डिटेल्स तमाम, जिस अकाउंट से पैसा गया है
अलlied बैंक का अकाउंट है जिसमें गया है, वो भी अकाउंट नंबर मेरे पास मौजूद है। ये क्या हो रहा था? और जमीनें ली गई हैं 4 अशखास के नाम पर, कजन भी हैं, उनके भाई भी हैं, बहन भी। क्या हो रहा था आखिरकार? ये शाहिद साहब देखिए, वही बात आ रही जैसे जनरल साहब ने भी बात की कि आप अगर लाएंगे भी पैसे कहीं से, आपको छुपाना भी तो है। इसीलिए फाइनेंशियल ट्रेल्स होती हैं एम्बेजलमेंट की, और मिसअप्रोप्रिएशन में अमूमन ये होता है कि जब आप लेंगे नाजायज़ तौर पर, आप लोगों के नाम पे डाल देंगे ताकि वो छुप जाए, बात वो बिखर जाए, और लोगों को शामिल करें ताकि उनका भी कॉमन इंटरेस्ट पैदा हो जाए। नतीजा है कि आप एक नेटवर्क के तौर पे आप उसको चलाएंगे, और इसी से फिर इजाफे में इजाफा होता जाएगा और आपकी इतनी बड़ी रकम पैदा होगी। साथ उसके कि अगर आप ख़रीदेंगे तो आप ख़रीदेंगे कम का पैसों में ताकि आप उसको इस्तेमाल कर सकें, मगर जब आप बेचेंगे तो आप बेचेंगे बहुत बड़े पैसे पे। तो इस तरह से स्कैम, एक स्कैम से दूसरे स्कैम तक पहुंचते हैं। अब यहाँ है कितने लोगों से, 61,000 लोगों से उन्होंने पैसे वसूल कर लिए, प्रोसेसिंग और बिल्कुल, और फिर उसको लेके बड़े आराम से, किसी की परवाह नहीं, अपना कारोबार अपना चलाते जा रहे हैं, अपने तौर पे आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, और मोर एंड मोर कॉन्ट्रैक्ट्स लिए जाते हैं। और जब सबसे बड़ी चीज़ जो है जिसको ख्याल रखना चाहिए हमें, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है उसकी बाकायदगी से सिर्फ लाहौर नहीं, उनको फैसलाबाद भी दिया गया है, मुल्तान भी दिया है, रावलपिंडी और गुजरांवाला, जिसका ये मतलब है कि अब हम देखेंगे कि नैब दूसरे इलाकों में भी जाएगी, वहाँ से तो बहुत बड़ा पेंडोरस बॉक्स खुलेगा। ये मामला जिसको कहते हैं ना, एक की शख्स को पकड़ लिया, 2-3, और फिर उससे फिर आप देखिएगा किस तरह से। लेकिन अहम तरीन बात अभी जनरल साहब ने जो की है, वो कहते हैं कि एक ऑर्डिनेंस आने वाला है नैब की पावर्स को वो उनके विंग्स काटने के नहीं है, उनको रोकने के नहीं है, तो वो कानूनी आप माहिर हैं, मुझे बताएं क्या इस पर हो सकता है, इसकी सूरत हाल की क्या होगा? ये ना देखिए, वही बात आ रही, जैसे उन्होंने इलेक्शन एक्ट बनाया, उसके अंदर उन्होंने कोशिश की कि जी चाहे वो नाअहल हो या ना अहल हो, वो बाकायदा पार्टी के हेड बन सकते हैं। लेकिन चीफ जस्टिस ने बिल्कुल सही कहा कि आप कानून बनाएं, आपके पास इख्तियार है, लेकिन आप कानून ऐसा नहीं बना सकते जो आइन से टकराए। पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जरूर है, लेकिन वो सुप्रीम नहीं है कि वो टक्कर ले आइन से, जब तक कि वो खुद आइन को तब्दील ना करें। तो ये इस हद तक जा रहे हैं। एक तो उन्होंने दिखा दिया कि वो इलेक्शन लॉ ला रहे हैं, लेके आ गए। अब दूसरी तरफ अगर ये लॉ लाएंगे तो फिर ये कोशिश करेंगे कि आइन के अंदर भी तब्दीली हो। तो मुझे लगता है कि काफ़ी भारी मरहला आ रहा है आगे, और इसके साथ क्या उनको वो ताकत मिलेगी, क्योंकि अगर वो आइन को बदलेंगे 2/3 उनको मेजॉरिटी चाहिए। अगर कानून है तो सिंपल मेजॉरिटी में कानून लाएंगे तो वो अगर आइन के खिलाफ जाएगा तो वो तो स्ट्राइक डाउन हो जाएगा। सही। अच्छा जैन साहब, ये एक और मामला अहम तरीन है कि क्योंकि ब्यूरोक्रेसी की बात हो रही है पंजाब में, तो डीजी एंटी करप्शन पंजाब, उनको भी नैब ने 2 बार खतूत लिखे हैं, चीफ सेक्रेटरी पंजाब को खत लिखा है, उनसे ताउन मांगा है 56 कंपनियों के केस में, उनसे रिपोर्ट्स मांगी हैं, वो खत भी हम कई बार दिखा चुके हैं। तो वो ब्रिगेडियर भी है रिटायर्ड, डीजी एंटी करप्शन पंजाब, और उन्होंने साफ साफ नैब को कह दिया, आपके इल्म होगा, उन्होंने भी कह दिया उन्होंने कोई ताउन नहीं किया नैब से। चीफ सेक्रेटरी को खत लिखा है, उन्होंने भी ताउन नहीं किया है। नैब ने अब इन्वेस्टिगेशन उनके खिलाफ इंक्वायरी भी बैठा दी है कि वो नैब की इन्वेस्टिगेशन को हैम्पर कर रहे हैं, ये उन पर इल्जाम है। तो डू यू थिंक कि अब जो ब्यूरोक्रेट पंजाब से नैब से कोऑपरेट नहीं करेगा तो नैब की अरेस्ट की लिस्ट में आ जाना है, उसका नाम क्या होगा, कानून हरकत में आएगा, क्या होगा? जन साहब देखिए, बात यह है कि जिन ब्रिगेडियर साहब का आपने जिक्र किया, जो रिटायर्ड ब्रिगेडियर हैं जी, उनके बारे में बताया जाता है कि वो जब पिछले इलेक्शन हुए तो उसमें भी उनका कोई काफी बड़ा रोल था। जी मैंने सुना है जी, बिल्कुल। और गालिबन उनकी वो खिदमात थी जिनकी बुनियाद पे उनको ये दिया गया। ये उनका रांझा क्लैन से ताल्लुक, और रांझा आपको पता है कि वो PMLN में हैं, तो इन हालात में उनसे तवक्को की जा सकती है। लेकिन वहां पे पूरी ब्यूरोक्रेसी का जो रवैया और जो रिएक्शन आया है, मुझे उससे एक और खदशा नजर आ रहा है। ये ब्यूरोक्रेसी जो है, ये रियासत की बजाय उन करप्ट लोगों के साथ खड़ी है और उनके साथ इत्तेहाद किए हुई है जिनसे रियासत पैसा निकलवाना चाहती है, वो हुकूमती भी लोग हों या ब्यूरोक्रेट्स हों। अब आप सोच लीजिए कि इनका गठजोड़ कितना गहरा है। अब आगे इलेक्शन आ रहे हैं, क्या यही ब्यूरोक्रेसी इलेक्शन करवाएगी वहां पे? इनके होते हुए तो तस्वर नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान में फेयर इलेक्शन, या कम से कम पंजाब में को फेयर इलेक्शन कराया जा सकता है, और क्वाइट पॉसिबल कि सिंध में भी यही सिचुएशन हो। तो ये चीजें जो हैं, ये मेरा ख्याल है कि आइंदा इलेक्शन पे भी असर अंदाज होंगी। हमें चाहिए कि जो केयर टेकर गवर्नमेंट आए
اس کے اوپر پبلک پریشر آئے کہ وہ پہلے تمام بیوروکریسی کی چھانٹی کریں یہاں سے، اور جو اوریجنلی لوگ وہاں بٹھائے ہوئے ہیں ان کو نکالا ٹھیک ہے جائے، جناب۔ ان کی جگہ پہ نیوٹرل لوگ لائے جائیں تاکہ الیکشن جو ہے وہ کم از شفاف ہو کم سکے۔ قابل اعتبار الیکشن۔ بہت شکریہ جناب امیر شاہ صاحب۔ بیسٹ شاہدہ جمیل صاحب آپ نے جوائن کیا۔ فاروق حمید صاحب ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب جو کہ سابق ڈائریکٹر انویسٹیگیشن نیب